الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة آل عمران أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم ربنا انس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقران العظيم اللهم اجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين الف لام میم یہ حروف مقطعات ہیں جن کے بارے میں اجمالی گفتگو سورہ بقرہ کے آغاز میں ہم کر چکے ہیں. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, یہ الفاظ آیت الکرسی کے آغاز میں سورہ بقرہ میں آ چکے ہیں. ایک بات نوٹ کر لیجئے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کا ایک اسم اعظم ہے کہ جس کے حوالے سے اگر کوئی چیز اللہ سے مانگی جائے تو وہ ضرور دیتا ہے, لیکن اس کو حضور نے بتایا نہیں کہ وہ اسم اعظم کون سا ہے. کچھ اشارے کیے, جیسے رمضان میں ایک شب ہے لیلۃ القدر جو ہزار مہینوں سے افضل ہے, تعین کے ساتھ نہیں بتایا وہ کون سی تاکہ تلاش کرو, زیادہ ذوق و شوق کا معاملہ ہو. لیکن جو اشارات آپ نے کیے ہیں اس سے اندازہ ہوتا ہے, چونکہ یہ فرمایا گیا کہ یہ تین صورتوں میں ہے, سورہ بقرہ میں, سورہ آل عمران میں اور سورہ طٰہٰ میں. وہ الفاظ الحی القیوم جو مشترک ہیں سورہ بقرہ میں آیت الکرسی میں آئے ہیں, آل عمران میں یہاں دوسری آیت میں موجود ہیں اور سورہ طٰہٰ کے بھی شروع کے اندر موجود ہیں. نزل علیک الکتاب بالحق, اس نے نازل فرمائی ہے, اس اللہ نے جس کے سوا کوئی معبود نہیں, جو الحی ہے القیوم ہے. اس میں اشارہ ہو رہا ہے اس کلام کی عظمت کی طرف کہ جان لو یہ کلام کس کا ہے, کس نے اتارا ہے. نزل علیک الکتاب بالحق, اس نے نازل فرمائی ہے یہ کتاب اے نبی آپ پر حق کے ساتھ. اور یہاں نوٹ کیجیے نزل ہے, نزل ینزل تنزیلا, انزل نہیں آیا ہے. مصدقا لما بین یدیہ, اور یہ تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے اس کی جو اس کے سامنے موجود ہے, تورات اور انجیل. اور یہ کہ دو اعتبارات سے تصدیق ہے کہ یہ قرآن تصدیق کرتا ہے ان کی کہ وہ اللہ کی کتابیں تھیں جن میں تحریف ہو گئی, لیکن یہ کہ قرآن اور حضور مصداق بن کر آئے ہیں ان پیشین گوئیوں کا جو ان کتابوں میں تھی. وانزل التوراۃ والانجیل من قبل ھدى للناس, اسی طرح اللہ نے اس سے پہلے لوگوں کی ہدایت کے لیے تورات اور انجیل نازل فرمائی تھی. وانزل الفرقان, اور اللہ نے فرقان اتارا. فرقان قرآن مجید کے لیے بھی ہے, فرقان تورات کے لیے بھی ہے, فرقان معجزات کے لیے بھی ہے. ہر وہ شے, یوم الفرقان ہم سورہ انفال میں پڑھیں گے, غزوہ بدر کے دن کو کہا گیا, جو شے بالکل مبرہن کر دے حق و باطل کے مابین, امتیاز قائم کر دے, وہ فرقان ہے. لیکن یہاں اب تحدید کا انداز ہے, دھمکی کا انداز ہے. ان الذین کفروا بآیات اللہ, یہ دنیا کی دوسری کتابوں کا معاملہ نہ سمجھو کہ اسے مان لیا تب بھی کوئی حرج نہیں, نہیں مانا تب بھی کوئی حرج نہیں, اگر پڑھنے پر طبیعت راغب ہوئی تو بھی کوئی بات نہیں, نہیں راغب ہے تو مت پڑھو, کوئی الزام نہیں. یہ کتاب ویسی نہیں ہے, بلکہ یہ کتاب تو اب اگر نہیں مانو گے, ایمان نہیں لاؤ گے, تو ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید,
तो उनके लिए बहुत सख्त सजा होगी। वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ुंतिकाम, और अल्लाह ताला जबरदस्त है, इंतकाम लेने वाला है। ये लफ्ज़ बहुत अहम है कि अल्लाह ताला जहां रऊफ है, रहीम है, शफीक है, गफूर है, सत्तार है, लेकिन साथ ही शदीदुन ज़ुंतिकाम भी है, अज़ीज़ुन ज़ुंतिकाम भी है, शदीदुल इक़ाब भी है। ये दोनों शानें अल्लाह के ज़हन में रहनी चाहिए। इन्ना अल्लाह ला यख़फ़ा अलैहि शैइउन फ़िल अर्ज़ वला फ़िस समा, यकीनन अल्लाह पर कोई शय मख़फ़ी नहीं है, ना आसमान की ना ज़मीन की। हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फ़िल अरहाम कैफ़ यशा, पहली चीज़ अल्लाह के इल्म से मुतालिक थी और यह अल्लाह की कुदरत से मुतालिक है। वही है कि जो तुम्हारी नक्शा कशी कर देता है, सूरत बना देता है तुम्हारी माओं के रहमों में जैसा चाहता है। किसी के पास चॉइस नहीं है कि वह अपना नक्शा खुद बनाए। ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, और यह कि वही अल अज़ीज़ है और अल हकीम है। हुवल्लज़ी अनज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुन मुहकमातुन हुन्ना उम्मुल किताब व उखरु मुतशाबिहात, वही है जिसने आप पर यह किताब नाजिल फरमाई। किसी किसी जगह अनज़ला का लफ्ज़ भी आ जाता है, और यह होता है रिदम के एतबार से, क्योंकि कुरान मजीद की अपनी एक मलकूती गिना है, इसकी एक मौसीकी है, डिवाइन म्यूजिक है। तो उसमें जो रिदम के हवाले से अगर ज़रूरत हो तो ये अल्फाज एक दूसरे की जगह आ जाएंगे। मिन हो आयातुल मुहकमात, उसमें कुछ आयात तो हैं मुहकम, पुख्ता, हुक्म, जैसा कि मैंने बताया हिकमत, अक्ल की पुख्तगी। मुहकम आयत, पुख्ता आयत, जिसका मफहूम बिल्कुल वाज़े हो, जिसको इधर से उधर करने की कोई गुंजाइश ना। हुन्ना उम्मुल किताब, इस किताब की जड़ और असास और बुनियाद वही है। वह उखर मुतशाबिहात, और कुछ मुतशाबे हैं कि जिनका हकीकी और सही सही मफहूम मुअय्यन करना बहुत मुश्किल है, बल्कि आम हालात में नामुमकिन है। यह मैं तफसील से तआरुफ़े कुरान के ज़िम्मे में अर्ज कर चुका हूँ। आयातुल अहकाम जितनी भी हैं वो सब मुहकम हैं, ये करो ये ना करो, ये हराम ये हलाल। लेकिन ये कि जो भी आयात हैं कि जिनमें बहस है आलम गैब से, अल्लाह की ज़ात व सिफ़ात क्या तसव्वुर करें, अल्लाह का हाथ, अल्लाह का चेहरा, अल्लाह की कुर्सी, अल्लाह का अर्श क्या तसव्वुर करें। इसी तरीके से फरिश्ते आलम गैब की शयें, आलम बरज़ख कब्र में क्या होता है, इसी तरह आलम आखरा जन्नत और दोज़ख की असल हकीकतें हम नहीं समझ सकते। उसमें हमारे जहन के करीब लाकर कुछ बातें बता दी गई हैं। माला युद्रको कुल्लू ला युद्रको कुल्लू, इजमाली तसव्वुर कायम हो जाना चाहिए, उसके बगैर तो रास्ता सीधा रहेगा नहीं आदमी का, लेकिन उनकी तफासील में नहीं जाना चाहिए। तो दूसरे दर्जे में मैंने आपको बताया था कि कुछ फिजिकल फिनोमेना भी, ये भी एक वक्त तक रहे हैं आयात मुतशाबिहात में से, लेकिन रफ्ता रफ्ता जैसे ये साइंस का इल्म बढ़ता चला जा रहा है, उनमें से बहुत सी चीज़ें अब मुहकम होकर सामने आ रही हैं। तो ये गोया के शिफ्टिंग सैंड्स के मानिंद हैं कि इनमें से जो चीज़ें, बहुत सी चीज़ें वाज़े हो गई जो पहले वाज़े नहीं थी, लेकिन अब भी बहुत चीज़ें हैं, जैसे मैंने अर्ज़ किया सात आसमान से क्या मुराद है, कि जो वाज़े नहीं है हम पर, लेकिन हमारा यकीन है कि इंशाअल्लाह वो वक्त आएगा कि इंसान समझ लेगा कि हाँ यही बात सही थी और यही ताबीर सही थी। हुवल्लज़ी अनज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुन मुहकमातुन हुन्ना उम्मुल किताब, ये बहुत अहम है। असल जो है जड़ किताब की, इसलिए कि किताब के बारे में अर्ज कर चुका हूँ कि वह है ही मजमूए अहकाम। किताब जैसा कि हमने सूरह बकरा में देखा, जहाँ हुक्म आया कुतिबा अलैकुम कुतिबा अलैकुम कुतिबा अलैकुम, तो किताब की जड़ और असास जो है वो वही है। वह उखर व मुतशाबिहात फअम्मल लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन, तो वो लोग जिनके दिलों में कजी होती है, अब वो ये है कि वो कोई ख़ास बात नई निकालनी है ताकि अपनी जहानत और फतानत का जो है डंका बजवाया जा सके, या कोई और फसाद पैदा करना है, कोई फितना पैदा करना है, जहन टेढ़ा हो चुका है, अब उस टेढ़े जहन के लिए कोई दलील चाहिए कुरान से, अब वो मुतशाबिहात के चक्कर में लगेंगे, उनके पीछे पड़ेंगे कि किसी के मफहूम को मैं अपने मनपसंद मफहूम की तरफ मोड़ सकूं। फअम्मल लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन फ़यत्तबिऊना मा तशाबह मिन्हु, तो वो लोग जिनके दिलों में कजी है वो पीछे लगते हैं उनके कि जो मुतशाबे हैं उनमें से, इब्तिगाल फितनत, या तो फितना उठाना चाहते हैं फितने की तलाश में, वब्तिगा तावील, और तलाश करने के लिए कि उसकी असल हकीकत, असल मंशा, असल मुराद क्या है। यानी यह भी हो सकता है किसी का इल्मी ज़ौक ही ऐसा हो जाए, और यह भी हो सकता है कि एक शख्स की फितरत में कजी हो। वमा यालम तावीलहु इल्लल्लाह, हालांकि उनका हकीकी हकीकी मफहूम
اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. والراسخون فی العلم یقولون, اور جو لوگ علم میں راسخ ہیں, پختہ ہیں, جن کی جڑیں گہری ہو چکی ہیں علم میں, وہ کیا کہتے ہیں؟ یقولون آمنا بہی کل من عند ربنا, ہم ایمان لائے اس کتاب پر, قرآن پر, یہ کل کا کل ہمارے رب کی طرف سے ہے. جو بات صاف سمجھ میں آ گئی ہے اس پر عمل کریں گے, جو بات پوری طرح سمجھ میں نہیں آ رہی ہے انتظار کریں گے, لیکن یہ اجمالی یقین رکھیں گے کہ یہ ہے اللہ کی کتاب. آمنا بہی کل من عند ربنا وما یذکر الا اولو الالباب, لیکن یہ صحیح روش اور یہ نصیحت نہیں حاصل کر سکتے مگر وہی کہ جو ہوش مند ہے, عقل مند ہے. اور سب سے بڑی ہوش مندی یہ ہے کہ انسان اپنی عقل کی لیمیٹیشنز کو جان لے, میری عقل کی حدود کیا ہے, عقل کہاں تک جا سکتی ہے. اگر انسان اپنی عقل کی حدود کو نہیں جانتا تو وہ پھر اولو الالباب میں سے نہیں ہے. عقل بڑی شے ہے لیکن یہ کہ اس کی حدود ہیں, ایک حد سے آگے یہ عقل تجاوز نہیں کر سکتی. گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے, منزل نہیں ہے. منزل تک پہنچانے والی شے جو ہے وہ عقل نہیں ہے, وہ قلب پہنچائے گا. لیکن یہ کہ بہرحال عقل ایک روشنی دیتی ہے, حقیقت کی طرف اشارے کرتی ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اور ان کا یہ قول ہوتا ہے اولو الالباب کا, اے رب ہمارے دلوں کو کج نہ ہونے دیجو اس کے بعد کہ تو نے ہمیں ہدایت دے دی ہے. وہب لنا من لدنک رحمہ, اور ہمیں تو خاص اپنے خزانہ فضل سے رحمت عطا فرما. انک انت الوہاب, یقیناً تو ہی سب کچھ دینے والا ہے, تیری بارگاہ سے ملے گا. ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ, اے رب ہمارے یقیناً تو جمع کرنے والا ہے لوگوں کو اس دن جس دن میں کوئی شک نہیں ہے, قیامت کا دن, یوم القیامہ. ان اللہ لا یخلف المیعاد, یقیناً اللہ تعالی اس وعدے کے خلاف نہیں کرے گا, اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. لہذا جو اس نے بتایا ہے کہ وہ دن آئے گا وہ آ کر رہے گا. ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا. اب یہ ذرا تحدی کا انداز ہے, چیلنج کا انداز ہے. زمانہ نزول کے اعتبار سے آپ نے نوٹ کر لیا کہ یہ سن 3 میں نازل ہو رہی ہے, سورہ مبارکہ غزوہ احد کے بعد. لیکن یہ کہ یہ رکوع جو ہے اس کے بارے میں گمان غالب ہے کہ یہ غزوہ بدر کے بعد نازل ہوئی ہے. غزوہ بدر جو ہے اس میں ایک طرح مسلمانوں کو بڑی زبردست فتح حاصل ہوئی تھی, تو مسلمانوں کا مورال بہت بلند تھا. لیکن ایسی روایات بھی ملتی ہیں کہ جب مسلمان بدر سے کامیاب ہو کر غازی بن کر فتح یاب ہو کر واپس آئے تو جو یہودی قبیلے تھے مدینہ کے, ان میں سے بعض لوگوں نے کہا کہ مسلمانوں اتنا نہ اتراؤ, یہ کچھ قریش کے دال تجربے کار چھوکرے تھے جن سے تمہارا مقابلہ پیش آیا ہے, اگر ہم سے کبھی بات اس کا مقابلہ پیش آیا تو معلوم ہوگا, تب دن میں تارے نظر آئیں گے وغیرہ وغیرہ. تو اس پس منظر میں یہ الفاظ کہے جا رہے ہیں کہ نہیں, تمام کفار اسی طریقے سے آخر کار زیر ہوں گے, اور اللہ کے دین کو غالب ہونا ہے. واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا, یقیناً جن لوگوں نے کفر کی روش اختیار کی ہرگز نہ بچا سکیں گے انہیں نہ ان کے مال نہ ان کی اولاد اللہ سے کچھ بھی. اولئکہم وقود النار, اور وہ تو سب کے سب آگ کا ایندھن بنیں گے. کذاب آل فرعون, تمہاری تو حیثیت ہی کیا ہے, چپندی چپندی کا شوربہ. آل فرعون کا معاملہ یاد کرو, ان کے ساتھ کیا ہوا تھا, شہنشاہ اور بڑے لاؤ لشکر والا. فرعون ذی الاوتاد, کذاب آل فرعون والذین من قبلہم, اور اسی پر کیا اس سے پہلے ثمود اور عاد جیسی قومیں زبردست جو ہیں اسی جزیرہ نما عرب میں رہی ہیں. کذبوا بآیاتنا, انہوں نے بھی ہماری آیات کو جھٹلایا تھا. فاخذہم اللہ بذنوبہم, تو اللہ نے پکڑا ان کو ان گناہوں کی پاداش میں. واللہ شدید العقاب, اور اللہ سزا دینے میں بہت سخت ہے. قل للذین کفروا, اے نبی کہہ دیجئے ان لوگوں سے جو کفر کی روش اختیار کر رہے ہیں, ستغلبون وتحشرون الی جہنم, تم سب کے سب مغلوب ہو کر رہو گے, دنیا میں مغلوب ہو گے اور پھر جہنم کی طرف گھیر کر لے جائے جاؤ گے. وبئس المہاد, اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. قد کان لکم آیت فی الفئتین التقتا, تمہارے لیے ایک نشانی آ چکی ہے ان دو گروہوں میں جو آپس میں جنہوں نے جنگ کی, یعنی بدر کی جنگ ہوئی, اس میں ایک طرف مسلمان تھے ایک طرف مشرکین مکہ تھے, تمہارے لیے نشانی موجود ہے. قد کان لکم آیت الفئتین التقتا, فئت تقاتل فی سبیل اللہ, اس میں سے ایک جماعت وہ تھی, ایک گروہ وہ تھا جو اللہ کی راہ میں جنگ کر رہا تھا. وہ اخرا کافرۃ,
اور دوسرا گروہ جو ہے وہ کافر تھا. یراؤنہم مثلیہم رائے العین, وہ دیکھ رہے تھے اپنی آنکھوں سے کہ ان سے دگنے ہیں. اب اس کے کئی معنی کیے گئے ہیں, ایک یہ بھی ہے کہ مسلمانوں کو تو کھلم کھلم کھلا نظر آ رہا تھا کہ ہم سے دگنی فوج ہے, بلکہ تین گنی تھی. بعض روایات میں ایسا بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کفار پہ ایسا روب طاری کر دیا تھا غزوہ بدر میں کہ انہیں نظر یہ آ رہا تھا کہ مسلمان ہم سے دگنے ہیں. تو ایسا ہو جاتا ہے انسان کی سماعت اور بصارت پر ایسا اثر ہو جائے, تو اللہ تعالیٰ نے یہ کیا. وہ بھی بعض روایات ہیں. واللہ یؤید بنصرہ من یشاء, اور اللہ تائید فرماتا ہے اپنی نصرت سے جس کی چاہتا ہے. ان فی ذلک لعبرۃ, اس میں یقیناً ایک عبرت ہے, سبق آموزی ہے. لأولی الابصار, لیکن یہ عبرت اور سبق آموزی صرف ان کے لیے ہوتی ہے کہ جو آنکھیں رکھتے ہوں, جن کے اندر جو ہے دیکھنے کی صلاحیت موجود ہو. اب یہ آج بڑی اہم آ رہی ہے فطرت انسانی کے اعتبار سے. ظاہر بات ہے کہ چونکہ یہاں خاص طور پر میں نے عرض کیا تھا کہ یہود کی طرف ایک جو ہے وہ ایک روح سخن موجود ہے اہل کتاب کی طرف اور اس واقعے کے اندر, تو خاص طور پر جن لوگوں کے اندر کہ یہ دنیا کی محبت زیادہ شدید ہوتی ہے, تو اس کا ایک اصل بتا رہے ہیں کہ یہ واقعتاً اللہ نے فطرت انسانی میں رکھی ہے. اس لیے کہ یہ دنیا جو ہے اسے اللہ نے چلانا ہے, اس کی رونقیں رکھنی ہیں جب تک اس کی مرضی ہے, قیامت تک تو اسے آباد رکھنا ہے. اولاد پیدا ہوگی تو دنیا قائم رہے گی, نسل چلے گی. مرد اور عورت کی ایک دوسرے کے ساتھ کشش ہوگی تو اولاد پیدا ہوگی, اور یہ تمام چیزیں جو ہیں, دولت کی کوئی طلب ہوگی تو آدمی محنت کرے گا, مشقت کرے گا, کمائے گا. تو اس لیے یہ چیزیں فطرت انسانی میں ہیں, یہ بیسک اینیمل انسٹنکٹس ہیں. بس ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ انسٹنکٹس کو دبا کر رکھا جائے, اللہ کی محبت اللہ کی شریعت کو اس سے بالا تر رکھا جائے. بس یہ نہیں ہے کہ ان کو ختم کر دیا جائے. سیلف اینیہیلیشن اسلام میں نہیں ہے, یہ رہبانیت ہے کہ اپنے نفس کو کچل دو, ختم کر دو. نہیں, سیلف کنٹرول, اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھو. یہ منہ زور گھوڑا ہے نفس انسانی کا, لیکن جتنا طاقتور گھوڑا ہوگا اتنا ہی آپ کے لیے تیز دوڑنا جو ہے وہ آسان ہوگا, لیکن جتنا منہ زور اور طاقتور گھوڑا ہے اتنا ہی اسے قابو میں رکھنے کی ضرورت بھی ہے, ورنہ اگر اس کے رحم و کرم پر سوار آ گیا تو جہاں چاہے گا پٹخ نہیں دے دے گا. تو اس اعتبار سے سیلف کنٹرول ہو, گھوڑا پورا قابو میں ہو. البتہ یہ ہے کہ سیلف کو, اپنے نفس کو, اس کو کچل ڈالنا, سیلف اینیہیلیشن, یہ اسلام میں نہیں. زین للناس حب الشہوات من النساء, مزین کر دی گئی ہے لوگوں کے لیے ایک تو محبت جو ہے شہوت کی محبت خواتین کے بارے میں. اب دیکھیے یہاں بھی قرآن مجید گویا کہ ایک طرح سے تائید کر رہا ہے فرائیڈ کی. اس کے نزدیک سب سے پورٹنٹ فیکٹر جو ہے, سب سے پورٹنٹ جو موٹیو ہے انسان کا, وہ سیکس ہے. اور یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اسی کا ذکر کیا ہے, اگرچہ میرے نزدیک ضروری نہیں ہے, اس لیے کہ دوسری جگہوں پر پیٹ جو ہے معاشی ضرورت یہ اس سے بھی سخت ہو جاتی ہے, لیکن یہ کہ واقعتاً یہ حضور نے بھی فرمایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, ما ترکت بعدی فتنۃ اضر علی الرجال من النساء, میرے بعد اب مردوں کے لیے عورتوں کے فتنے سے بڑا فتنہ اور کوئی نہیں ہے. ان کی محبت جو ہے وہ انسان کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہے. بلعام بن باورا یہود کے اندر ایک بہت بڑا عالم اور فاضل شخص تھا, ایک عورت کے چکر میں آ کر اور وہ شیطان کا پیرو بن گیا. وہ قصہ آئے گا سورہ اعراف کے اندر. تو واقعہ یہ ہے, لیکن ایک فطرت کے اندر ہے تو صحیح, محبت تو ہے. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین, اور بیٹے انسان کو بہت پسند ہیں, بیٹے ہوں اس کا نام چلتا رہے, بڑھاپے کا سہارا بنے. والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضہ, اور یہ کہ خزانے ہوں جمع کیے ہوئے سونے کے اور چاندی کے. والخیل المسومت, اور گھوڑے ہوں بڑے نسل والے گھوڑے جو ہیں جن پر کے نشان لگے ہوئے ہوتے ہیں, پیڈگری ہوتی ہے ان کی. والانعام, اور مویشی ہوں, مال جو ہے پنجاب میں اور سرائیکی کے علاقے میں مال, مال کہتے ہی جانوروں کو ہیں, ان حیوانات کو ہیں مال مویشی. والانعام والحرث, اور کھیتی. ذالک متاع الحیات الدنیا, بس جو نقطۂ اعتدال ہے وہ یہ ہے کہ جان لو یہ ساری چیزیں اس دنیا کی زندگی کا ساز و سامان ہے. اس زندگی کے لیے ضروریات کی حد تک ان سے فائدہ اٹھانا, اس میں کوئی بری بات نہیں. لیکن واللہ عندہ حسن المآب, لیکن اللہ کے پاس ہے اچھا لوٹنا. وہ جو ہے جو اللہ کے پاس ہے اس کے مقابلے میں یہ کچھ بھی نہیں. اگر یہ ایمان بالآخرہ ہے تو پھر تو انسان ان تمام چیزوں کو, اپنے تمام جذبات و میلانات کو
एक हद के अंदर रखेगा, उससे आगे नहीं आने देगा। लेकिन अगर इनमें से कोई एक शय भी इतनी जोरदार हो गई उसकी मोहब्बत के आपके दिल के ऊपर उसका कब्जा हो गया, तो बस आप गए, अब वही निद है, वही अब आपका माबूद है, चाहे वो दौलत हो चाहे वो कोई और शय हो, वो अब आपका माबूद बन जाएगी। قُلْ أُنَبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِّن ذَلِكُمْ, इनसे कहिए कि क्या मैं तुम्हें बताऊं कि इन तमाम चीजों से बेहतर शय कौन सी है। لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا, वो लोग के जो अपने रब का तकवा इख्तियार करते रहे। तकवा यही है कि अपने नफ्स का भी हक है दो, इन्ना लिनफ्सिका अलैका हक्कन, लेकिन नाजायज रास्ते से नहीं। तुम्हारे पेट का भी हक है उसका अदा करो, लेकिन अकल हलाल से। तुम्हारी औलाद का तुम पर हक है, इन्ना लिनफ्सिका अलैका हक्कन व इन्ना लिज़ौजिका अलैका हक्कन व इन्ना लिज़ौरिका अलैका हक्कन, तुम्हारे मुलाकाती आते हैं उनका भी तुम पर हक है, वो हकूक अदा करो, लेकिन अल्लाह से ऊपर किसी हक को फाइत न कर देना, बस ये है असल बात। अगर तो ये अगर हिफ्ज मरातिब न कुनी जिंदगी की, अगर ये हिफ्ज मरातिब नहीं होगा तो गोया कि अब आप गए, दीन और दुनिया सब गई। तो लिल्लज़ीन तक़ौ इंद रब्बिहिम जन्नात, उनके लिए ऐसे बाग़ात हैं, तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार, जिनके दामन में नदियां बहती होंगी, खालिदीन फीहा, उसमें वो हमेशा रहेंगे, वाज़वाजुम मुतहरतुन, और बड़ी ही पाक औरतें होंगी, व रिज़वानु मिन अल्लाह, और अल्लाह की रिज़वान होगी, अल्लाह की रजा होगी जो सबसे बड़ी शय है, वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद, और यकीनन अल्लाह ताला अपने बंदों को देख रहा है। अल्लज़ीना, वो कौन से बंदे हैं उसके खास, अल्लज़ीना यकूलूना रब्बना इन्ना आमन्ना, जो ये कहते रहते हैं परवरदिगार हम ईमान ले आए, फ़ग़फ़िर लना, बस हमें बख्श दे, ज़ुनूबना हमारे गुनाह, वक़िना अज़ाबन नार, और हमें आग के अजाब से बचाइयो। अब उनकी बदह में अल्फाज इस्तेमाल हो रहे हैं, ये कौन लोग हैं जो ये दुआ करते हैं, उनके ये औसाफ हैं, और इसमें गोया कि तलकीन है, अगर अल्लाह से ये दुआ करना चाहते हो कि अल्लाह तुम्हें तुम्हारे गुनाह बख्श दे और तुम्हें जहन्नम के अजाब से बचाए, तो ये औसाफ अपने अंदर पैदा करो। अस्साबिरीना वस्सादिकीना वल्कानितीना वल्मुन्फिकीना वल्मुस्तग़फिरीना बिल्असहार, सब्र करने वाले और राष्ट्रबाज, राष्ट्रबाजी में राष्ट्रगोई भी है, राष्ट्र किरदार भी है, अमल भी आपका सही सेहत पर हो, दुरुस्ती पर हो, और कौल भी सही और दुरुस्त हो। वल्कानितीन, फरमा बरदार, वल्मुन्फिकीन, अल्लाह की राह में खर्च करने वाले, वल्मुस्तग़फिरीन बिल्असहार, और जो जिसको आप कहते हैं स्मॉल आवर्स ऑफ द मॉर्निंग, वो जो सहर का वक्त है, सहरी का वक्त है, उसमें इस्तिग़फ़ार करने वाले। एक तो नमाजें हैं जो पांच नमाजें हैं, लेकिन ख़ास वो वक्त जो है उसमें, जबकि फरमाया गया है कि रात के आखिरी हिस्से में अल्लाह ताला नुज़ूल फरमाता है समाए दुनिया तक, और फिर एक निदा होती है, हल मिन मुस्तग़फिरिन फ़ग़फ़िर लह, हल मिन सा'इलिन फ़ऊतिया, है कोई इस्तिग़फ़ार करने वाला कि मैं उसे माफ़ कर दूँ, है कोई कुछ मांगने वाला कि मैं उसे अता कर दूँ, हम तो माइल बकरम है कोई साहब ही नहीं, राह दिखलाएं किसे, रहरवे मंजिल ही नहीं। शायद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु वल मलाइकतु वल उलुल कायमन बिल क़िस्त, अल्लाह खुद गवाह है कि उसके सिवा कोई माबूद नहीं, सबसे बड़ी गवाही तो अल्लाह की है, वल मलाइकतु, और सारे फरिश्ते गवाह हैं, व उलुल इल्म, और उलुल इल्म भी इस पर गवाह हैं। ये उलुल इल्म जो है, उलुल अलबाब, उलुल इल्म, अल्लज़ीन याक़िलून, ये वो लोग हैं कि जो इन कायनाती आयात के हवाले से अल्लाह को पहचान लेते हैं और उसको मान लेते हैं कि वही माबूद बरहक है। जो हमने 20वें रुकू की पहली आयत पढ़ी थी सूरह बकरा की, इन्ना फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़ व इख्तिलाफ़िल लैलि वन नहार वल फ़ुल्की अल्लती तजरी फ़िल बहरि बिमा यन्फ़ऊ नास, और ये तमाम बहुत से फिनोमेना ऑफ द नेचर बयान करके, ला आयातिल लिक़ौमी याक़िलून, तो जो याक़िलून हैं, जो उलुल अलबाब हैं, उलुल इल्म हैं, वो भी गवाह हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। लेकिन यहाँ जो अहम तरीन लफ्ज़ है वो अब आ रहे हैं, क़ायमन बिल क़िस्त, वो किस्त और अदल का कायम करने वाला है। वो जो मैंने कल अर्ज किया था कि हम भी समझते हैं कि अल्लाह अदल कायम करता है और अदल करेगा, अलबत्ता ये कि अहले सुन्नत के नज़दीक ये कहना जो है सूए अदब है कि अल्लाह पर अदल करना वाजिब है, अल्लाह पर किसी शय का वजूब नहीं, लेकिन अल्लाह को अदल पसंद है, अल्लाह को अल्लाह युहिब्बुल मुक्सितीन, अल्लाह खुद भी अदल फरमाएगा। ला इलाहा इल्लहु वल अज़ीज़ुल हकीम, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है, वो ज़बरदस्त है, कमाल हिकमत वाला। इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम,
दीन तो अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा और अल्लाह ताला के यहाँ मंजूर शुदा दीन एक ही है, वो अल इस्लाम है। ये सूरत इस एतबार से, और ये भी सूरह बकरा और सूरह आल इमरान के हवाले से आप समझ लीजिए, सूरह बकरा में ईमान पर ज्यादा जोर है। आमन रसूल बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिही, ईमानियात, शुरू में भी ईमानियात, दरमियान में आया बिर में ईमानियात। इस सूरह मुबारक में इस्लाम पर ज्यादा जोर है। अब इन दोनों में भी एक निस्बत है खास, जिसको मैं तफसील में जाने का मौका नहीं है। इन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, आगे चलकर आयत आएगी, व मन यब्तगी गैर इस्लाम दीनन फलन युक्बल मिन्हु, अगर कोई शख्स इस्लाम के सिवा किसी दीन को कबूल करेगा वो उसकी जानिब अल्लाह के यहां मंजूर नहीं होगा। व मख्तलफ अल्लज़ीन ऊतुल किताब इल्ला मिन बाद मा जाअहुमुल इल्म बग़्यन बैनहुम, ये इस्लाम हमेशा से चला रहा है, हजरत आदम से इस्लाम चला रहा है। ये वही आयतुल आयात जो थी आयतुल इख्तिलाफ, उसका गोया कि खुलासा आ गया। और जिन लोगों ने इख्तिलाफ किया है, ये पगडंडियां निकाली हैं, गलत रास्तों पर मुड़ गए हैं, तो ये इसके बाद के उनके पास इल्म आ चुका था, और असल सबब बग़्यन बैनहुम ज़िद्दम ज़िद्दा द अर्थ टू डोमिनेट। वमन यकफुर बि आयातिल्लाह, और जो कोई अल्लाह की आयात का इनकार करता है, फ़इन्नल्लाह सरीउल हिसाब, तो अल्लाह ताला को हिसाब लेते देर नहीं लगेगी, वो बड़ी तेजी के साथ हिसाब ले लेगा। फ़इन हाज्जू का, फिर ए नबी अगर ये आपसे मुहाज्जा करते हैं, हुज्जतबाजी करते हैं, दलीलबाजी करते हैं, मुनाजरे करते हैं, फ़कुल, तो आप तो आखिरी बात कह दीजिए दो टोक, फ़कुल असलम तो वजहिया लिल्लाह व मन इत्तबानी, देखो भाई मैंने तो अपना चेहरा अल्लाह के सामने झुका दिया है, और उन्होंने भी जो मेरा इत्तबा कर रहे हैं, हमने एक रास्ता इख्तियार कर लिया, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, हमारा ये रास्ता, तुम जिधर जाना चाहते हो जाओ, जिस पगडंडी पर मुड़ना चाहते हो चले जाओ, जिस खाई में गिरना चाहते हो जाओ, दफा हो जाओ। फ़कुल असलम तो वजहिया लिल्लाह व मन इत्तबानी वकुल लिल्लज़ीना उतुल किताब वल उम्मीयीन, और ए नबी कह दीजिए इन दोनों से, उनसे भी कि जिन्हें किताब दी गई थी पहले, यानी यहूद और नसारा, वल उम्मीयीन, और उनसे भी कह दीजिए कि जो मुशरिकीन अरब हैं अभी बकी अरब में, असलम तुम भी इस्लाम लाते हो या नहीं, दावे होते हो कि नहीं, अल्लाह के सुपुर्द अपने आप को करते हो कि नहीं, फ़ैद असलमु फ़क़द इहतदौ, अगर वो भी इसी तरीके से इस्लाम ले आए तो हिदायत पर हो जाएंगे। वही तवल्लाओ फिन नमा अलैकल बलाग, फिर अगर वो रुख फेर ले, मुंह मोड़ ले, तो ए नबी आप पर कोई जिम्मेदारी नहीं है सिवाय पहुंचा देने की। आला को यहां पर पहचान, इन नमा अलैकल बलाग, आपके जिम्मे है पहुंचा देना, आपने हमारा पैगाम पहुंचा दिया, हमारी दावत उन तक पहुंचा दी, हमारी आयात उन्हें पढ़कर सुना दी, अब आगे चॉइस उनका है, आप पर जिम्मेदारी नहीं है कि ये लोग ईमान क्यों नहीं लाए। वला तुसअलू अन असहाबिल जहीम, ये सूरह बकरा में हम पढ़ाए हैं। वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद, बाकी अल्लाह ताला अपने बंदों को देख रहा है, वो उनसे हिसाब किताब कर लेगा, वो मामला उसका है, इनसे निबट लेगा, आपके जिम्मे जो फर्ज था आप उस फर्ज को अदा करते रहिए। इन्नल्लज़ीन यकफुरून बिआयातिल्लाह व यक्तुलून नबीय्यीन बिगैर हक़्क़िन, यकीनन वो लोग जो अल्लाह की आयात का कुफ्र करते हैं और अम्बिया को कत्ल करते रहे हैं नाहक, व यक्तुलून लज़ीन यामुरून बिलक़िस्त मिनन्नास, और कत्ल करते रहे हैं या कत्ल करते हैं उन लोगों को इंसानों में से जो अदल का हुक्म देते हैं, इसलिए कि इंसाफ की बात तो पसंद नहीं होती किसी को, सच्ची बात अलहक़ मुर्रुन, तो बहुत से मौके पर ऐसा होता है कि हक गोई की पादाश में कोई हक गो इंसान जो है उसे अपनी जान से हाथ धोने पड़ते हैं। तो यहाँ पर देखिए किस्त का मामला आया है, अदल, अल्लाह कायमम बिलक़िस्त है, और अल्लाह के महबूब बंदे वही हैं कि जो अम्बिया के अलावा वो लोग कि जो अदल का हुक्म दें, इंसाफ का डंका बजाने की कोशिश करें। तो फरमाया व यक्तुलून लज़ीन यामुरून बिलक़िस्त मिनन्नास, तो ऐसे लोग जिन्हें के जो कि ऐसे लोगों को कत्ल करें, फबशिरहुम बेअज़ाब नलीम, तो ए नबी उन्हें बशारत सुना दीजिए दर्दनाक अज़ाब की। इसमें एक तंज है, बशारत, अज़ाब की बशारत, ये तंजिया कलाम है। उलाएकल लज़ीन हबतत आमालहुम फिद दुनिया वल आखिरा, ये वो लोग हैं कि जिनके तमाम आमाल दुनिया और आखिरत में हबत हो गए। कुरैश को यह ज़ोम था कि हम खादिम काबा हैं और हमारे पास जो है ये लोग आते हैं, हज करते हैं, हम उनकी दावत करते हैं, खाना खिलाते हैं, पानी पिलाते हैं, सिकाया है, तो हमारी इतनी खिदमतें हैं अल्लाह ताला के यहाँ जो है, हमें बहरहाल इन खिदमतों के हिसाब में हम बख्श दिया जाएगा।
फरमाया वो सारे आमाल हब्त हो जाएंगे अगर वो शक्ल नहीं है। अगर तो सही सही पूरे दून को इख्तियार करोगे तो ठीक है, वरना ये कि वलायक अल्लज़ीन हबतत आमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरा, बड़े से बड़े चैरिटी के काम किए हों, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस कायम कर दी हों, कोई हैसियत नहीं रखती अल्लाह के निगाह में। वमा लहुम मिन नासिरीन, और उनका फिर कोई मददगार नहीं होगा। अलम तरा इलल लज़ीन उतू नसीबम मिनल किताब, क्या तुमने गौर नहीं किया उन लोगों की हालत पर जिन्हें किताब का एक हिस्सा दिया गया था। उतू मजहूल का सीगा, ये जैसा कि मैंने अर्ज किया जहां कोई मजम्मत का पहलू होता है तो उसमें यह मजहूल का सीगा आता है। जिन्हें किताब का एक हिस्सा दिया गया था, युदौना इला किताब अल्लाह लियहकुम बैनहुम, अब उन्हें बुलाया जाता है अल्लाह की किताब की तरफ कि वो उनके माबैन फैसला करे। सुम्मा यतवल्ला फरीकु मिन्हुम वहुम मुरिदून, फिर उनमें से एक ग्रोह जो है पीठ मोड़ लेता है एराज करते हुए, यानी यह कि मानते भी हैं किताब को लेकिन उसके फैसले को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं। ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू लन तमस्सना नारु इल्ला अय्यामा मादूदात, यह मज़मून आ चुका है सूरह बकरा में। ये क्यों ढिटाई हो रही है, ये मानते भी हैं और फिर अमल नहीं कर रहे। उन्हें बताया जाता तुम इस किताब पर ईमान रखते हो, इसमें यह लिखा है ये सूद हराम है, क्या कर रहे हो, ये शय हराम है, किस काम में लगे हुए हो, लेकिन नहीं, क्यों अड़ जाता है इंसान, उसका उसकी तशीस कर दी। ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू, ये इस वजह से है कि उन्होंने ये अकीदा घड़ लिया है कि लन तमस्सल नारु इल्ला अय्याम मादूदात, हमें तो छू ही नहीं सकती आग जहन्नम की मगर गिनती के चंद दिन। जब ये अकीदा है तो फिर काहे को इंसान दुनिया का नुकसान बर्दाश्त करे। बाबर में ऐश कोश के आलम दोबारा नीस्त, हलाल से हराम से जायज से नाजायज से जो भी ऐश हासिल किया जा सकता करना चाहिए, बख्श तो दिया ही जाना है। ये अकीदा है कि जो दर हकीकत ईमान बिल आखरत की नफी कर देता है। वगर्रहुम फी दीनिहिम मा कानू यफ्तरून, और उन्हें धोखे में मुबतला कर दिया है उनके दीन ने, उन चीजों ने दीन के मामले में धोखे में डाल दिया जो उन्होंने इफ्तरा कर लिए, घड़ लिए। अल्लाह ने तो कोई जमानत नहीं दी थी, न लाओ तौरात लाओ इंजील लाओ, कहीं जमानत नहीं है, ये तो तुम्हारा मनगढ़ंत अकीदा है और इसी की वजह से दीन के अंदर तुम अब बददीन या बेदीन हो गए हो। फकैफ ऐजा जमा ना हमने यौम ला रहे बफी, तो क्या हाल होगा उस दिन। इस वक्त तो ये बढ़ चढ़ कर बातें बना रहे हैं, जबान दराजियां कर रहे हैं, क्या होगा उस दिन जबकि हम इन्हें जमा करेंगे। ले यौम ला रहे बफी, उस दिन जिस दिन के बारे में कोई शक नहीं। बवुफियत कुल्लु नफ्सिन मा कसबत, और फिर हर जी नफ्स को हर जान को हर इंसान को पूरा पूरा दे दिया जाएगा जो कुछ उसने कमाई की होगी। वहुम ला युज़लमून, और उन पर कोई ज्यादती नहीं होगी। अब इसके बाद फिर एक बड़ी अजीम दुआ आ रही है। इस सूरह मुबारका में दुआएं बहुत हैं, ये भी बहुत अजीम दुआ है और ये तो बाकायदा तलकीन करके कहा गया है। कहीं तो ऐसा होता है लोग ऐसे दुआ करते हैं, या है कुल कुल अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, कहो ए अल्लाह जो तमाम पादशाहत का मालिक है, मालिकुल मुल्क है, कुल मुल्क उसके इख्तियार में है। तो तुतिल मुल्क मन तशा, तो हुकूमत और इख्तियार देता है जिसको चाहता है। व तंज़ुल मुल्क बिमन तशा, और सल्तनत छीन लेता है जिससे चाहता है। व तुइज़्ज़ु मन तशा, और तू इज्जत देता है जिसको चाहता है। व तुज़िल्लु मन तशा, और तू जलील कर देता है जिसको चाहे। बेयदिकल खैर, तेरे हाथ में सब खूबी है। इसके दोनों मानी है, कुल खैर खूबी तेरे हाथ में है, दूसरे एक तेरे हाथ में खैर ही खैर है। बसाओकात इंसान जिसे अपने लिए शर समझ बैठता है वो भी उसके लिए खैर होता है। आसान तो हिब्बू शैन व हुआ शरुल लकुम, आसान तक रहू शैन व हुआ खैरुल लकुम। इन्नका अला कुल्ल शैइन कदीर, यकीनन तू हर चीज पर कादिर है। तूने जुल लैल फिल नहार, तू रात को ले आता है दिन में पिरोकर। व तूने जुल नहारा फिल लैल, और फिर दिन को निकाल लाता है रात में से पिरोकर। व तुखरिजुल हय्या मिनल मय्यित, और तू निकालता है जिंदा को मुर्दा से। व तुखरिजुल मय्यित मिनल हय्य, और तू निकालता है मुर्दा को जिंदा से। इसकी बेहतरीन मिसाल मुर्गी और अंडा। मुर्गी में जान नहीं है लेकिन उसी में से चूजा बरामद होता है, जिंदा है, और वो मुर्गी जो है वही अंडा दे रही है। तो गोया कि अल्लाह ताला के यहाँ वो चीज़ चल रही है। तुखरिजुल हय्या मिनल मय्यित व तुखरिजुल मय्यित मिनल हय्य, व तर्ज़ुकु मन तशाउ बिगैर हिसाब, और तू देता है जिसको चाहता है बेहद्दो हिसाब। ला यत्तखिज़ुल मोमिनून अल काफिरीन औलिया मिन दूनिल मोमिनीन, अहले ईमान न बनाए अपने दोस्त काफिरों को औलिया, ऐसा दोस्त जो कल भी दोस्त हो, जो राजदार भी हो जाते हैं, पुष्पना भी एक दूसरे के समझे जाते हैं।
یہ تعلق کفار کے ساتھ اختیار کرنے کی اجازت نہیں ہے. ایک اچھا رویہ ہو، ظاہری مدارات ہوں، آپ ان سے اچھے کلچرڈ طریقے پر بات کریں، تہذیب کے ساتھ، یہ اور بات ہے. لیکن دلی محبت، قلبی رشتہ، جذباتی تعلق، ان کی ایک ایسے باہمی مدد کا ایک رشتہ قائم کر لینا، پشت پناہ ہونے کا رشتہ بنا لینا، اس کی اجازت نہیں ہے. لا یتخذ المؤمنون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، اہل ایمان کو چھوڑ کر ان کے ساتھ یہ رشتہ قائم کرنا اللہ کو پسند نہیں. ومن یفعل ذلک فلیس من اللہ فی شیء، اور جو کوئی بھی یہ حرکت کرے گا پھر اس کا اللہ کے ہاں کوئی مقام نہیں ہوگا، کوئی رشتہ اللہ کا پھر اس کے ساتھ نہیں رہے گا. اللہ کے دشمنوں کے ساتھ تمہاری دوستی ہے تو ظاہر بات ہے کہ پھر اللہ کے ساتھ تمہارا کوئی تعلق نہیں رہا. الا ان تتقوا منهم تقاه، سوائے یہ کہ تم ان سے بچاؤ کرنا چاہو. بچاؤ کے لیے بعض اوقات ایسے حالات ہوتے ہیں کہ کھلے مقابلے کا ابھی موقع نہیں ہے، تو آپ طرح دے رہے ہیں، آپ وقت جو ہے یو آر بائنگ ٹائم، تو اس میں کوئی ظاہری خاطر مدارات کا مسئلہ بھی ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ کہ مستقل واقعی قلبی محبت قائم کر لینا، یہ جائز نہیں ہے. ویسے یہ کہ اسی پھر آیت کے اسی الفاظ کو ہمارے ہاں اہل تشیع نے تقیہ کی جڑ بنا دیا ہے، لیکن انہوں نے اسے پہنچا دیا اس حد تک کہ جھوٹ بھی بولو، اپنے عقائد بھی چھپا لو، اور اس کے لیے دلیل یہاں سے لاتے ہیں. لیکن یہ بالکل ایک دوسری شکل ہے کہ یہ صرف ایک ظاہری مدارات کی حد تک، ایک حد تک، یہ نہیں کہ آپ جھوٹ بولنے پر آ جائیں اور آپ ایک چیز کو چھپانے پر آ جائیں. بس یہ ہے کہ آپ اس وقت تک، جیسے ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں کہ اگرچہ یہ یہودی جو ہیں ان کے دلوں کے اندر آگ بھری ہوئی ہے تمہارے خلاف، لیکن یہ فصفحوا، فاعفوا واصفحوا، ابھی ذرا درگزر کرتے رہو، ابھی فوری طور پر ان کے ساتھ جو ہے معاملہ، کوئی مقابلے وغیرہ کا شروع کرنا مناسب نہیں. اس حد تک مسئلہ بینی تو صحیح ہے، لیکن یہ نہیں کہ جھوٹ بولا جائے معاذ اللہ. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اور اس میں بھی اب اور نرمی کر دی، اللہ تمہیں ڈراتا ہے اپنے آپ سے. اللہ سے ڈرو، یعنی کسی اور سے ڈر کر خامخواہ صرف خاطر مدارات کر لینا بھی صحیح نہیں ہے. لیکن یہ کہ بہرحال ضرورت ہے، کسی وقت مصلحت ہے تو کرو، لیکن یہ کہ اصل تمہارے دل میں خوف اللہ کا رہنا چاہیے. وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اور اللہ ہی کی طرف تمہیں لوٹ جانا ہے. قُلْ اِن تُخْفُوا مَا فِي صُدُورِكُمْ وَتُبْدُوهُ يَعْلَمْهُ اللَّهُ، یہ پھر وہی آیت آ گئی ہے جو سورہ بقرہ کے آخر میں آئی تھی، لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ اور تخفو یحاسبکم بہ اللہ. یہاں فرمایا قل ان تخفو ما فی صدورکم، کہہ دیجئے کہ اگر تم چھپاؤ جو کچھ کے تمہارے سینوں میں ہے، اور تبدو ہو یا تم اسے ظاہر کر دو، یعلمہ اللہ، اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے. تمہارے ظاہر کرنے چھپانے سے اللہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، ایک دوسرے سے چھپا سکتے ہو، ظاہر کر سکتے ہو، اللہ سے نہیں. ویعلم ما فی السماوات و ما فی الارض، اور وہ جانتا ہے جو کچھ کے آسمانوں میں اور زمین میں ہے. واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا، اس دن کا تصور کرو جس دن ہر جان، ہر نفس موجود پائے گا، حاضر کیا ہوا پائے گا ہر وہ عمل جو اس نے کیا ہوگا. فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ. یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا وما عملت من سوء، جو نیکی کی ہوگی اسے بھی موجود پائے گا، اور جو بدی کمائی ہوگی وہ بھی موجود پائے گا. تود لو ان بینہا و بینہ ابدا بعیدا، اور ہر جان یہ چاہے گی، ہر انسان یہ چاہے گا کہ کاش میرے اور میرے اعمال نامے کے درمیان بڑا فاصلہ آ جائے، میں اسے دیکھوں بھی نہ، میری نگاہ بھی اس پر نہ پڑے. ویحذرکم اللہ نفسہ، اور اللہ ڈرا رہا ہے تمہیں اپنے آپ سے، یعنی تقویٰ رکھنا ہے تو اس کا کرو، ڈرنا ہے تو اس سے ڈرو، خوف کھانا ہے تو اس سے کھاؤ. واللہ رؤوف بالعباد، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے حق میں بہت شفیق ہے. یعنی یہ وارننگز اسی لیے دے رہا ہے کہ تمہاری عاقبت برباد نہ ہو، بار بار سمجھا رہا ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ، یہ آیت بہت معروف بھی ہے، مسلمانوں کو پسند بھی ہے. ہمارے ہاں جو وعظ ہوتے ہیں، تقاریر ہوتی ہیں، تو اس کے اندر بہت کثرت سے کوٹ ہوتی ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے نبی کہہ دیجئے کہ اگر تم لوگ چاہتے ہو کہ اللہ سے محبت کرو، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، فتبعونی، تو میری پیروی کرو، میرا اتباع کرو. یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا.
وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اور تمہارے گناہ بخش دے گا، وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ اور اللہ غفور الرحیم ہے۔ قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ کہہ دیجئے اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی، فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ اور اگر وہ پیٹھ موڑ لیں تو اللہ کو ایسے کافر پسند نہیں ہے۔ یہ دو آیتیں اس اعتبار سے بڑی اہم ہیں کہ اس میں رسول کے لیے دو الفاظ آئے ہیں، اطاعت اور اتباع۔ اطاعت اگر نہیں ہے تو کفر ہو گیا، اطاعت تو لازم ہے، لیکن اطاعت کس چیز میں ہوتی ہے؟ جو حکم دیا ہے یہ کرو آپ کو کرنا ہے۔ اتباع اس سے اوپر کی شے ہے، انسان خود تلاش کرے حضور کیا کرتے تھے، اور چاہے آپ نے نہیں فرمایا کہ یہ کرو لیکن آپ ان کی پیروی کر رہے ہیں، یہ گویا کہ دائرہ وسیع ہو گیا۔ جس سے محبت ہوتی ہے اس کا انسان جو ہے اس کی ہر طرح سے اس کے ساتھ ایک مناسبت پیدا کرنا چاہتا ہے، کیسا لباس اس کا ہے ویسا ہی لباس اپنا بنائے، کیا چیزیں اس کو پسند ہیں کھانے میں وہی چیزیں خود بھی کھائے اور پسند کرے۔ تو یہ چیزیں جس کا حکم نہیں ہے، جیسے کہ ایک صحابی کا واقعہ آتا ہے کہ وہ ایک مرتبہ آئے اور انہوں نے اس وقت یہ دیکھا، ایک ہی مرتبہ آئے ہوں گے کہیں باہر سے بدو صحابی، کہ حضور کے کرتے کے بٹن لگے ہوئے نہیں تھے۔ انہوں نے ساری عمر پھر اپنے کرتے کے بٹن نہیں لگائے، حضور نے حکم تو نہیں دیا تھا، دیکھا یہ کہ محمد اس شان میں تھے اس وقت، تو پھر اس کے بعد اسی کو لازم کر لیا۔ اس اتباع میں یہ بات بھی آ جائے گی کہ اگرچہ دین کے کچھ تقاضے ایسے ہیں کہ جس درجے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پورا کیا، اس درجے میں پورا کرنا کسی انسان کے بس میں نہیں ہے، پھر بھی اس کی کوشش کرتے رہنا یہ اتباع کا تقاضا ہے۔ مثلا حضور نے کوئی مکان نہیں بنایا، حضور نے کوئی جائیداد نہیں بنائی، حضور نے جیسے ہی وحی کا آغاز ہوا کوئی دنیاوی کام نہیں کیا، کوئی تجارت نہیں کی، ایک ایک لمحہ ایک ایک لمحہ اپنی توانائی کی ایک ایک رمق وہ لگا دی کس کام کے لیے؟ اللہ کے دین کی دعوت اور اللہ کے دین کی اقامت، اس کو قائم کرنے کے لیے۔ اب سب کے لیے تو اس مقام تک تو پہنچنا مشکل ہے، لیکن یہ کہ آئیڈیل یہ رہے، اسی کی طرف انسان چلنے کی کوشش کرتا رہے، میکسیمم جتنا بھی اپنا وقت فارغ کرے، اپنے وسائل فارغ کرے اور لگائے اس کام کے اندر، تو اتباع کا جو ہے کم سے کم تقاضا اس وقت پورا ہوگا۔ ہاں جو حکم دے دیا گیا یہ حلال ہے یہ حرام ہے یہ فرض ہے یہ واجب ہے، اس کا تو اگر معاملہ اس کی پیروی نہیں ہو رہی تو پھر تو وہ کفر ہے، لیکن اتباع اگر آپ کر رہے ہیں تو اتباع جو ہے وہ پھر اللہ کا محبوب بن جانا ہے۔ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرا اتباع کرو، میری پیروی کرو، دیکھو میں کیا کر رہا ہوں، میرے کیا شب و روز ہے، کن کاموں میں میری توانائیاں لگ رہی ہیں، کیا دلچسپیاں ہیں میری دنیا کے اندر، ان چیزوں کے اندر تم میری پیروی کرو۔ فتبعونی یحببکم اللہ، تم اللہ کے محب نہیں محبوب بن جاؤ گے، واللہ غفور الرحیم اور اللہ غفور الرحیم ہے۔ باقی دوسرا درجہ جو نچلا ہے، قل اطیعوا اللہ والرسول، اطاعت تو اللہ اور اس کے رسول کی کرنی ہی کرنی ہے، فإن تولوا اور اگر اس اطاعت سے بھی موڑے، فإن اللہ لا يحب الكافرین، تو اللہ کو ایسے کافر تو پسند نہیں ہے، کیونکہ پھر اطاعت رسول کا انکار تو کفر ہو گیا۔ یہاں وہ پہلا حصہ جو ہے نصف اول کا، ثلث اول، یعنی نصف اول جو ہے سورہ مبارکہ کا، میں نے عرض کیا تھا کہ اس میں پہلی آیات 32 ہیں، جنرل ہیں، تمہیدی ہیں، دین کے بڑے جو گہرے اصول ہیں وہ ہیں، دعائیں تلقین کی گئی ہیں، محکمات اور متشابہات کا فرق واضح کیا گیا ہے، لیکن اب دوسرے حصے میں سارا خطاب جو ہے وہ براہ راست عیسائیوں سے ہے، اور انہیں بتانا یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کو جو تم نے معبود بنا لیا، یا تو تثلیث کی شکل دے دی ٹرینیٹی، یا گاڈ انکارنیٹ بنا دیا۔ تثلیثیں بھی دو طرح کی رہی ہیں، اللہ بھی اور مریم بھی اور عیسیٰ بھی، اور دوسری تثلیث جو ہے جو اب دنیا میں عام ہے وہ ہے اللہ اور روح القدس اور حضرت عیسیٰ۔ تو یہ جو تثلیثیں تم نے ایجاد کر لی ان کی کوئی بنیاد نہیں ہے، یہ تمہاری کج روی ہے، تم نے غلط شکل اختیار کی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام بہت برگزیدہ پیغمبر تھے، ہاں ان کی ولادت معجزانہ طریقے پر ہوئی ہے، لیکن اگر ان کی ولادت معجزانہ طریقے پر ہوئی ہے تو ان سے متصلاً قبل یحییٰ کی جو ولادت ہوئی ہے وہ بھی معجزانہ ہوئی ہے، وہ بھی کوئی کم معجزہ نہیں تھا۔ تو معجزے، اور پھر آدم کی جو ولادت ہوئی ہے، آدم کو جو پیدا کیا اللہ نے، تو ظاہر بات ہے کہ وہ اپنی جگہ پر جہاں سے نسل انسانی کا آغاز ہوا، تو یہی بات اگر دلیل ہو جائے الوہیت کی تو یہ تو پھر آدم کو بھی الہ مانو اور یحییٰ کو بھی الہ مانو۔ تو ساری بحث اس پر ہو رہی ہے۔
ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آلہ ابراہیم و آلہ عمران علی العالمین، یقیناً اللہ نے چن لیا آدم کو اور نوح کو اور آل ابراہیم کو اور آل عمران کو تمام جہان والوں پر، تمام جہانوں پر نہیں، تمام جہان والوں پر. حضرت آدم علیہ السلام کا بھی استفاء ہوا ہے. اس میں کچھ ان لوگوں کے لیے دلیل بنتی ہے جو سمجھتے ہیں کہ جو تخلیق آدم ہے اس میں پہلے کوئی اسپیشیز وجود میں آئی تھی اور اس اسپیشیز، اس نوع کے ایک فرد کو اللہ نے چن کر اس میں پھر اپنی روح پھونکی ہے تو وہ آدم بن گئے. تو وہ بھی سلیکٹڈ تھے. استفاء کے معنی ہوتا ہے کسی میں سے چن لینا. بہرحال ایک عام معنی بھی ہو جاتے ہیں، پسند کر لینے کے معنی بھی ہو سکتے ہیں. ان اللہ اصطفى آدم و نوحا، اور پھر نوح کو پسند کیا، آل ابراہیم، ابراہیم کے گھر کو، ان کے خاندان کو، و آل عمران. عمران جو ہے بنی اسرائیل کی تاریخ میں دو عظیم شخصیتوں کے نام ہیں. ایک تو حضرت موسیٰ کے والد کا نام بھی عمران تھا اور ایک حضرت مریم کے والد کا نام بھی عمران تھا. حضرت عیسیٰ کے نانا عمران ہوئے اور حضرت موسیٰ کے والد عمران تھے. یہاں پہ غالباً حضرت موسیٰ کے والد مراد ہیں، لیکن چونکہ آگے سارا معاملہ حضرت مریم کا آ رہا ہے تو شاید عین ممکن ہے کہ یہاں پر اشارہ ان کے نانا کی طرف ہو. ذریتاً بعضھا من بعض، اور یہ سب جو ہے ایک دوسرے کی نسل سے ہیں، ایک دوسرے کی اولاد سے ہیں. نوح حضرت آدم کی اولاد سے ہیں، ابراہیم حضرت نوح کی اولاد سے ہیں، پھر ان کے پورا خاندان بنی اسماعیل، بنی اسرائیل، یہ ان کی اولاد میں سے ہیں. واللہ سمیع علیم، اللہ سمیع علیم ہے. اس قالت امرأت عمران رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی. اب یہ جو عمران کی بیوی ہیں یعنی حضرت مریم کی والدہ، یہ بہت نیک عورت تھیں، بہت ہی متقی، نیک، زاہد. ان کو حمل ہوا تو انہوں نے پروردگار سے ایک منت مانی، نظر مانی، رب انی نظر تو لکا ما فی بطنی، جو میرے پیٹ میں جو بھی بچہ اے اللہ تو پیدا فرما رہا ہے میں تیرے ہی نظر کرتی ہوں. یعنی دنیاوی کوئی ذمہ داریوں کا بوجھ اس پر نہیں ہم ڈالیں گے، اور ہیکل کی خدمت کے لیے، دین کی خدمت کے لیے، تورات کی خدمت کے لیے اس کو وقف کر دیں گے. ہم اپنا بھی کوئی بوجھ ان پر نہیں ڈالیں گے، اس توقع میں کہ اللہ بیٹا عطا کرے گا. محررن کے مطلب ہے اسے آزاد کر دیں گے، تحریر، آزاد کر دینا حر سے، کہ کوئی ذمہ داری اس پر نہیں ہوگی، اسے ہم خالص کر دیں گے تیرے دین کی خدمت کے لیے اور ہیکل کی خدمت کے لیے. فتقبل منی، تو اے اللہ میری اس نظر کو تو قبول فرما لے، شرف قبول عطا فرما. انک انت السمیع العلیم، یقیناً تو سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. فلما وضعتها قالت رب انی وضعتها انثى، اب جب وضع حمل ہوا تو پھر اس نے کہا اے اللہ یہ تو میں ایک بیٹی جنم گئی ہوں، یعنی میری تو یہاں بیٹی ہو گئی ہے، میں تو امید میں تھی کہ بیٹا آئے گا تو اس کو جو ہے میں وقف کر دوں گی. اس وقت تک ہیکل کے خادموں میں کسی خاتون کو، لڑکی کو قبول نہیں کیا جاتا تھا. واللہ عالم بما وضعت، اللہ فرما رہا ہے کہ اللہ بہتر جانتا ہے، جانتا تھا کہ کیا اس نے جنا ہے، اسے کیا پتا کیسی بیٹی جنی ہے. ولیس الذکر کالانثی، اور کون کہاں ہوگا کوئی بیٹا اس بیٹی جیسا. اس کے دونوں معنی کیے گئے، ایک تو ایسا کہ یہ گویا کہ قول مانا جائے حضرت مریم کی والدہ کا کہ لڑکا تو لڑکی کی طرح نہیں ہوتا، اب لڑکا ہوتا تو میں اسے خدمت کے لیے وقف کر دیتی، یہ تو لڑکی ہو گئی. اور ایک یہ بھی ہے کہ اللہ کی طرف سے اس کو مانا جائے، واللہ عالم بما وضعت ولیس الذکر کالانثی، کوئی بیٹا ایسا ہو ہی نہیں سکتا جیسی بیٹی تمہیں دی ہے. وانی سمیتھا مریم، اور وہی اب ان کا کلام شروع ہوا ان کی والدہ کا، مریم کی، میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے. وانی اعیذھا بک، اور اے اللہ میں اسے تیری پناہ میں دیتی ہوں. وذریتھا، اور جو بھی اس کی اولاد ہو، نسل ہو، اس کو بھی تیری پناہ میں دیتی ہوں. من الشیطان الرجیم، مردود شیطان کے حملے سے، کہ اللہ ان کو، مریم کو بھی اور اس کی آنے والی اولاد کو بھی تو بہت ہی اپنی حفاظت میں رکھی ہو، شیطان سے بچائی ہو. فتقبلها ربها بقبول حسن، تو قبول فرما لیا انہیں، یعنی حضرت مریم علیہ السلام کو ان کے رب نے بڑی ہی عمدگی کے ساتھ، قبول حسن، شرف قبول عطا فرمایا بڑی ہی خوبصورت انداز میں. وانبتها نباتا حسنا، اور ان کی پرورش کی بہت ہی عمدہ طریقے پر، بہت اعلیٰ طریقے پر. وکفلها زکریا، اور ان کو کفالت میں دے دیا، تربیت میں دے دیا حضرت زکریا کے. یہ حضرت زکریا جو ہیں
یہ خالو تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے، حضرت مریم کے، حضرت مریم کے خالو، تو ہم ان کی تحویل میں، اور وہ اس وقت کے چیف کاہن تھے، چیف پریسٹ آف دی ٹیمپل، ہیکل سلیمانی کے، وہی نبی بھی تھے اور وہی وہاں کے سب سے بڑے جو ہیں، جو آج کل ہم سمجھتے ہیں مجاور وغیرہ، تو وہ مقام ان کا کاہنوں کا ہوتا تھا. وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا كُلَّمَا دَخَلَ عَلَيْهَا زَكَرِيَّا الْمِحْرَابَ، جب کبھی بھی زکریہ ان کے پاس جاتے تھے محراب میں، وَجَدَ عِنْدَهَا رِزْقًا، وہ دیکھتے تھے محراب حجروں کی شکل کے اندر، جو جیسے بنے ہوتے ہیں مسجدوں کے ساتھ، تو ایسے ایک حجرہ ان کو دے دیا گیا کہ یہ اللہ کے لیے نظر کی گئی ہیں اور ان کو قبول کر لیا گیا ہے، تو اب ان کے لیے یہاں پر یہ حجرہ ہے، اس میں وہ رہتی ہیں. لیکن جب بھی وہ حجرے میں جاتے تھے تو دیکھتے تھے ان کے پاس کھانا، میوے رکھے ہیں بغیر موسم کے، اور بعض لوگوں کی رائے یہ بھی ہے کہ یہاں سے مراد مادی کھانا نہیں ہے بلکہ علم و حکمت، کہ جب حضرت زکریہ ان سے بات کرتے تھے تو یہ کہ انہیں حیران رہ جاتے تھے کہ اس لڑکی کو یہ اس قدر حکمت کہاں سے مل گئی، اتنی معرفت کہاں اس کو حاصل ہوئی. قالا یا مریم انا لک ھذا، وہ پوچھتے اے مریم یہ تمہیں کہاں سے چیزیں ملتی ہیں، یہ کھانے کہاں سے آ جاتے ہیں، یہ بے موسمی پھل کہاں سے آ جاتے ہیں، یا یہ علم و حکمت کی باتیں تمہیں کیسے معلوم ہوتی ہیں. قالت ھو من عند اللہ، تو وہ کہتی تھی یہ سب اللہ کی طرف سے ہے، اس کا فضل ہے، اس کا کرم ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، یقیناً اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا بغیر حساب عطا کرتا ہے. ھنالک دعا زکریہ ربہ، ھنالک یہ بالکل اس طرح سے دیر اینڈ دین، جب یہ مشاہدہ ہوا حضرت زکریہ کو تو انہوں نے بھی ایک دعا کی اپنے پروردگار سے. ھنالک دعا زکریہ ربہ، رب قال رب ہب لی من لدنک ذریۃً طیبہ، اے اللہ مجھے بھی بڑی کوئی پاکیزہ اولاد عطا کر دے. بہت بوڑھے ہو چکے تھے، ان کی اہلیہ جو ہیں وہ بھی بہت بوڑھی ہو چکی تھی، ضعیفہ تھی اور ساری عمر بانج رہی تھی، لا ولد تھے. یہ ساری تفصیل پھر سورہ مریم کے اندر مزید کھل کر آئے گی، اس لیے کہ یہی مضامین وہاں بیان ہوئے تھے مکی دور میں، جبکہ ہجرت حبشہ کے لیے مسلمان گئے تھے تو وہاں جا کر سورہ مریم کی آیات جو ہیں وہ پھر حضرت عبداللہ ابن جعفر نے پڑھ کر سنائی تھی، اس مناسبت سے یہ مضامین آپ کو سورہ مریم میں بھی ملیں گے. ساری عمر بوڑھے رہے اور بے اولاد رہے، لیکن اب وہ ایک دبی ہوئی خواہش، چنگاری، وہ بھڑک اٹھی، اے اللہ اس بچی کو تو یہ کچھ دے سکتا ہے تو تیری قدرت ہے مجھے بھی ذریۃً طیبہ، پاکیزہ اولاد عطا فرما. انک سمیع الدعاء، یقیناً تو دعا کا سننے والا ہے. فنادت الملائکۃ، تو فرشتوں نے انہیں پکارا، پکار کر کہا، ندا کی، وہو قائم یصلی فی المحراب، اور وہ کھڑے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے اپنی محراب میں، ان کا بھی حجرہ تھا. ان اللہ یبشرک بیحییٰ، اللہ تعالیٰ تمہیں بشارت دیتا ہے زکریہ یحییٰ کی، مصدقم بکلمت من اللہ، جو تصدیق کرے گا ایک ایسے شخص کی جو اللہ کا خاص کلمہ ہوگا، یعنی حضرت عیسیٰ، کلمت منہ، یہ بعد میں باتیں آئیں گی. وسیدن، اور سردار ہوگا. وحسورن، اور تجرد کی زندگی گزارے گا. ونبیم من الصالحین، اور نبی ہوگا صالحین میں سے. یہاں نوٹ کر لیجئے کہ آخری مدح کا لفظ جو حضرت یحییٰ کے لیے آیا ہے وہ نبی ہے، نبیم من الصالحین. قال رب انا یکون لی غلام، ابھی خود دعا کر رہے تھے لیکن غالباً اس کی بڑی توثیق چاہ رہے ہیں اللہ سے، ری ایشورنس، کہا پروردگار میرے ہاں کیسے بیٹا ہو جائے گا، وقد بلغنی الکبر، جبکہ میں انتہائی بوڑھا ہو چکا ہوں، وامرأتی عاقر، اور میری بیوی جو ہے بانج رہی ہے. قال کذلک اللہ یفعل ما یشاء، تو انہوں نے کہا کہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ کرتا ہے اسی طرح، یا فرشتوں نے جواب دیا جو چاہتا ہے کرتا ہے، اسے اسباب کی احتیاج نہیں ہے، اسباب اس کے محتاج ہیں، اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے. قال ربی جعل لی آیا، انہوں نے عرض کیا پروردگار میرے لیے کوئی نشانی مقرر کر دے، مجھے معلوم ہو جائے کہ واقعی ایسا ہونا ہے اور واقعی یہ کلام جو میں سن رہا ہوں تیری طرف سے ہے. قال آیتک اللہ تکلم الناس ثلاثۃ ایام الا رمزا، اللہ نے فرمایا کہ اب نشانی یہ ہے تمہارے لیے کہ اب تین دن تک تم لوگوں سے گفتگو نہیں کر سکو گے سوائے اشارے کنائے کے، یعنی قوت گویائی سلب ہو گئی ان کی، اب وہ بول نہیں سکتے تھے تین دن تک. وَاذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا، اپنے دل میں اپنے رب کو یاد کرتے رہو کثرت کے ساتھ. وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ، اور تسبیح کیا کرو
شام کے وقت بھی اور صبحوں کے وقت بھی. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ. اب دیکھیے یہ حضرت زکریہ اور حضرت یحییٰ کا قصہ آ گیا کہ بانجھ بوڑھی عورت کے بطن سے شدید ضعیفی کی عمر میں حضرت زکریہ کو اللہ نے یحییٰ جیسا بیٹا دے دیا. تو کیا یہ عام قانون کے مطابق ہے؟ یہ بھی تو معجزہ تھا. اسی طریقے سے اس سے ذرا بڑھ کر ایک معجزہ ہے کہ جو حضرت مسیح کا ہے کہ وہاں باپ کا معاملہ نہیں ہے. فرمایا وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ, اور یاد کرو جب کہ کہا فرشتوں نے اے مریم, اِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَىٰ نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. یقیناً اللہ نے تمہیں چن لیا ہے اور تمہیں خوب پاک کر دیا ہے اور تمہیں چن لیا ہے تمام جہان کی خواتین پر. یا مریم اقنطی لربک, اے مریم اب اپنے رب کی فرما برداری کرتی رہو. واسجدی, اور سجدہ کیا کرو. ورکعی مع الراکعین, اور جھکنے والوں کے ساتھ جھکتی رہا کرو. نماز باجماعت کے اندر شریک ہو جایا کرو. ذالک من انباء الغیب نوحی الیک, اور یہ غیب کی خبروں میں سے ہے جو اے محمد ہم آپ کو وحی کر رہے ہیں. وما کنت لدیہم, آپ تو ان کے پاس موجود نہیں تھے. اذ یلقون اقلامہم ایہم یکفل مریم, جبکہ وہ اپنے قلم پھینک رہے تھے یہ طے کرنے کے لیے کہ ان میں سے کون ہوگا کہ جو مریم کا کفیل ہوگا, کس کی تربیت میں زیر نگرانی, یعنی اور بھی وہاں پریسٹ تھے, کاہن اور بھی تھے, ان سب میں سے ہر ایک چاہتا تھا کہ یہ بچی جو ہے میری تحویل میں ہو, میں تربیت کروں, جسے اللہ کے نام پر جو ہے اس طرح وقف کر دیا گیا ہے. لیکن یہ کہ جب وہ اس طریقے سے اپنے قلم پھینک کر, کچھ ایسے ہوتا ہے کوئی ذائچہ نکالنا یا کسی طرح کا معاملہ تو طے کر رہے تھے, اس میں اللہ نے حضرت زکریہ کا نام نکال دیا تھا. تو اے نبی اس وقت تو آپ تو وہاں نہیں تھے. وما کنت لدیہم یختصمون, اور نہ آپ اس وقت تھے جبکہ وہ آپس میں جھگڑ رہے تھے. اس قالت الملائکہ تو یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمت من, اب یاد کرو جبکہ کہا فرشتوں نے اللہ سے کہ فرشتوں نے مریم سے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ تمہیں بشارت دے رہا ہے ایک ایسی ہستی کی جو خاص کلمہ ہوگا اس کی جانب سے. اسمہ المسیح عیسی ابن مریم, اس کا نام ہوگا المسیح عیسیٰ مریم کا بیٹا. وجیہن فی الدنیا والآخرہ, باعزت ہوگا, مرتبے والا ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ومن المقربین, اور بہت ہی اللہ کے مقربین بارگاہ میں سے ہوگا, بہت مقرب. ویکلم الناس فی المہد وکہلا, اور وہ لوگوں سے گفتگو کرے گا گود میں بھی اور پوری عمر کا ہو کر بھی. کہولت 40 برس کے بعد آتی ہے, اور حضرت مسیح اٹھا لیے گئے, رفع سماوی ہوا 33 برس کی عمر میں, گویا کہ اس آیت کا تقاضا ابھی پورا نہیں ہوا ہے. اور اس سے اندازہ کر لیجئے اس کے کہنے کی ضرورت کیا تھی, پوری عمر کو پہنچ کر تو سبھی بولتے ہیں. اس کا اشارہ کیوں کیا گیا یہاں؟ اس لیے کہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ حضرت مسیح پر ابھی موت واقع نہیں ہوئی ہے, بلکہ وہ واپس آئیں گے دنیا میں, دوبارہ اتریں گے, پھر ان کی وہ عمر بھی ہوگی, پھر وہ شادی بھی کریں گے, ان کی اولاد بھی ہوگی, اور ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ یہ نظام خلافت علی منہاج النبوت کو پوری دنیا میں قائم کرے گا. وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا, اور وہ گفتگو کرے گا لوگوں سے اپنے گود میں بھی, تمہاری گود میں بھی, پگھوڑے میں بھی, اور بڑی پوری عمر کا ہو کر بھی. وَمِنَ الصَّالِحِينَ, اور یقیناً وہ بھی بہت ہی ہمارے نیکوکار بندوں میں سے ہوگا. قَالَتْ رَبِّ أَنَّى يَكُونُ لِي وَلَدٌ, حضرت مریم سلام علیہا نے بھی وہی جو ہے بات واضح کی, اے اللہ میرے اولاد کیسے ہو جائے گی. وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرٌ, مجھے تو کسی مرد نے ہاتھ تک نہیں لگایا. قَالَ كَذَلِكَ اللَّهُ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ, فرمایا اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتا جو چاہتا ہے, اس کو ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے عام ولادت انسانوں کی اسی طرح ہوتی ہے, باپ کا بھی حصہ ہے ماں کا بھی حصہ ہے, لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کسی بھی شے کی ضرورت نہیں ہے, وہ محتاج نہیں ہے ان اسباب اور وسائل و ذرائع کا, اور جو چاہے کرتا ہے. قَالَ كَذَلِكَ اللَّهُ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ اِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ, وہ تو جب کسی شے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو بس وہ کہتا ہے ہو جا اور وہ ہو جاتی ہے. وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اور وہ اللہ تعالیٰ اسے سکھائے گا کتاب بھی اور حکمت بھی. وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ, اور تورات بھی اور انجیل بھی. وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ, اور وہ رسول بن کر آئیں گے اسرائیل کی طرف. اب یہ جو دو کنٹمپریریز ہیں ان کو نوٹ کر لیجئے کہ حضرت یحییٰ کے بارے میں نبیم من الصالحین پر آ کر بات ختم ہو گئی, اور حضرت عیسیٰ کے بارے میں رسولا الی بنی اسرائیل, بنی اسرائیل کی طرف رسول ہو کر آئیں گے.
حضرت یحییٰ صرف نبی تھے اسی لیے وہ قتل بھی کر دیے گئے، حضرت عیسیٰ رسول تھے، رسول قتل نہیں ہو سکتے، اسی لیے ان کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ یہ بہت اہم مضمون ہے کہ جو یہاں بھی آپ کو سمجھ لینا چاہیے۔ اس کے بعد ان کے بعد معجزات کا تذکرہ ہے، وہ انشاءاللہ اگلی نشست میں پڑھیں گے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم۔